अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान फलाही निज़ामी और आप देख रहे हैं दक्कन मीडिया का उर्दू ख़बरनामा। आइए डालते हैं सुर्खियों पर नज़र। बांग्लादेश बहरान संगीन, शेख हसीना इस्तीफ़ा देने के बाद फौजी हेलीकॉप्टर में हिंदुस्तान रवाना। मुश्तगिल मुजाहिरीन पीएम हाउस में दाखिल, मुहलिकीन की तादाद 300 हो गई। रिजर्वेशन पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ दलित मुतहर्रिक, भारत बंद की अपील। वक्फ बोर्ड के इख्तियारात को महदूद करने हुकूमत का मंसूबा, पार्लियामेंट में तरमीमी बिल पेश करने का फैसला, मुसलमानों में बेचैनी। वक्फ एक्ट में तब्दीली नाकाबिल कबूल, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का रद्द अमल। हुकूमत आसाम लव जिहाद के खिलाफ कानून लाएगी, हिंदू और मुसलमानों के दरमियान ज़मीन की खरीदो फरोख के लिए चीफ मिनिस्टर की रजामंदी लाजमी। इसराइल का गज़ा के स्कूलों पर एक बार फिर हमला, मुतअद्दिद अफराद हलाक, मुहलिकीन और ज़ख्मियों 80% बच्चे, दर्दनाक मनाजिर। मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है, कानून पूरी ताकत से निपटेगा, बरतानवी वज़ीर आज़म का बदअमनी फैलाने वालों को इंतबाह। रिजर्वेशन पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले से LGP नाराज़, नज़रसानी की दरख्वास्त दायर करेगी। अब खबरें तफसील से। बांग्लादेश की वज़ीर आज़म शेख हसीना ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है और सैकड़ों मुजाहिरीन उनकी रिहाइशगाह ढाका पैलेस में दाखिल हो गए। उसके बाद वो फौजी हेलीकॉप्टर में हिंदुस्तान रवाना हो गई, ये इत्तला मुकामी मीडिया ने दी है। शेख हसीना को लेकर जाने वाला फौजी हेलीकॉप्टर पीर की दोपहर 2:30 बजे बंगबोहन से रवाना हुआ। उस वक्त उसकी छोटी बहन शेख रेहाना भी उनके साथ थी। मुतालिका ज़राए ने बताया है कि वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए हिंदुस्तान के मगरबी बंगाल के लिए रवाना हुई हैं। दारुलहुकूमत ढाका समेत मुल्क भर में फ़ौज तैनात कर दी गई, पुलिस को सड़कों से हटाया गया है। इससे कबल हुक्मरान जमात अवामी लीग और हिजब इख्तलाफ की बड़ी जमात BNP की आला क्यादत के दरमियान आर्मी हेडक्वार्टर्स में एक बड़ा इजलास मुनक़िद किया गया। कबल अजीम बांग्लादेश में सरकारी मुलाजिमतों में कोठा सिस्टम के खिलाफ अदम सोल नाफरमानी की तहरीक के पहले दिन मुल्क भर में शदीद तशद्दुद और आतिशजनी हुई। वज़ीर आज़म शेख हसीना ने इस्तीफ़े का मुतालबा करने वाले मुजाहिरीन और हुक्मरान अवामी लीग के हामियों के दरमियान शदीद झड़पें हुई, जिसमें 14 पुलिस अहलकारों समेत 90 से ज़ायद अफराद जा बहक और सैकड़ों ज़ख्मी हुए हैं। मुकामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्क भर में पुरतशद्दुद झड़पों में अब तक 91 अफराद हलाक हो चुके हैं। कई हफ्तों से जारी तशद्दुद में मुहलिकीन की तादाद 300 से ज़ायद हो गई है। रिजर्वेशन पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ दलितों में बेचैनी पाई जाती है और सोशल मीडिया पर 21 अगस्त को भारत बंद की अपील की जा रही है। सोशल मीडिया साइट एक्स पर 21 अगस्त को भारत बंद ट्रेंड कर रहा है। दल तंजीमों और रहनुमाओं का मानना है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला इम्तियाजी है, पूरे मुल्क के दलित सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ मुत्तहिद हो रहे हैं। गुज़श्ता जुमेरात को दिए गए अपने फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने रियासतों को SC/ST रिजर्वेशन में ज़ैली ज़ुमरे बनाने का हक़ दिया था। अदालत ने SC/ST रिजर्वेशन में क्रीमी लेयर उसूल को लागू करने की हिदायत दी थी। मुल्क के अकलियतों के मामलों में मदाखलत का सिलसिला जारी रखते हुए मरकजी हुकूमत ने अब वक्फ एक्ट में तरमीम का फैसला किया है, ताकि वक्फ इमलाक के मामले में वक्फ बोर्ड के इख्तियारात को महदूद किया जा सके। वज़ीर आज़म मोदी की क़यादत में मरकजी काबिना ने वक्फ एक्ट में 40 तब्दीलियों को मंजूरी दे दी है, जिसे इसी हफ्ते पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। अखलती तंजीम और नुमाइंदों ने उसे वक्फ इमलाक को हथियाने की साजिश करार दिया है और पूरी शिद्दत से मुखालिफत का ऐलान किया है। ज़राए के मुताबिक जुमा को काबिना की मीटिंग में वक्फ खवानीन में 40 तरामीम की मंजूरी दे दी गई है, जिससे न सिर्फ वक्फ बोर्ड्स बेख्तियार हो जाएगी बल्कि मुल्क भर में वक्फ इमलाक को हथियाने का रास्ता भी साफ हो जाएगा। इस वक्त मुल्क में वक्फ बोर्ड्स के पास मुतालिका इख्तियारात हैं और कोई ज़मीन वक्फ है या नहीं उसका फ़ैसला वक्फ बोर्ड करता था, मगर अब जो तरामीम तजवीज़ की गई है उसके मुतालिक इमलाक पर वक्फ बोर्ड के तमाम दावों को लाजमी तस्दीक से गुजरना होगा।
وقف قوانین وقف بورڈ کو اپنی املاک پر مناسب کنٹرول، مؤثر انتظام اور اس کے تحفظ کے اختیارات فراہم کرتے ہیں۔ ان اختیارات کو چھین لینے سے نہ صرف بورڈ کے لیے اپنی املاک پر دعویٰ کرنا مشکل ہو جائے گا، بلکہ پہلے سے مال غنیمت سمجھ کر وقف املاک پر جن لوگوں کا قبضہ کر رکھا ہے وہ بھی پوری طرح سے کسی پابندی سے آزاد ہو جائیں گے۔ وقف ایکٹ 1995 میں یو پی اے سرکار نے 2013 میں ترمیم کر کے اسے مزید مؤثر بنایا تھا، تاہم الزام ہے کہ اب مودی کی قیادت میں NDA حکومت وقف بورڈ کو بے اثر کر دینے کی کوشش کر رہی ہے۔ مجوزہ تبدیلیوں میں وقف بورڈ میں خواتین کی نمائندگی کو یقینی بنانے کے لیے اس کی ساخت اور کام کاج کے طریقے کو تبدیل کرنے کے لیے ایکٹ کی دفعہ 9 اور دفعہ 14 میں تبدیلی کی تجویز کو بھی کابینہ نے منظوری دے دی ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ وقف ایکٹ میں کسی بھی ایسی تبدیلی کو ہرگز قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے جس سے وقف جائیدادوں کی حیثیت اور نوعیت بدل جانے اور اس کو ہڑپ کر لینا حکومت یا کسی فرد کے لیے آسان ہو جائے۔ وقف بورڈز کے اختیارات کو کم یا محدود کرنے کو بھی قطعاً برداشت نہیں کیا جائے گا۔ مسلم پرسنل لا بورڈ کے ترجمان ڈاکٹر سید قاسم الیاس رسول کی جانب سے بیان میں کہا گیا ہے کہ مصدقہ اطلاعات کے مطابق حکومت ہند وقف ایکٹ میں تقریباً 40 ترمیمات کے ذریعے وقف جائیدادوں کی حیثیت اور نوعیت کو بدل دینا چاہتی ہے تاکہ ان پر قبضہ کرنا اور انہیں ہڑپ لینا آسان ہو جائے۔ اس نوعیت کا بل اگلے ہفتے پارلیمنٹ میں پیش کیا جا سکتا ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ یہ واضح کر دینا ضروری سمجھتا ہے کہ وقف جائیدادوں مسلمانوں کے بزرگوں کے دیے ہوئے وہ عطیات ہیں جنہیں مذہبی اور خیراتی کاموں کے لیے وقف کیا گیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ حکومت نے بس انہی ریگولیٹ کرنے کے لیے وقف ایکٹ بنایا ہے۔ قاسم الیاس رسول نے نشاندہی کی ہے کہ وقف ایکٹ اور اوقافی جائیدادوں کو دستور ہند اور شریعت اپلیکیشن ایکٹ 1937 بھی تحفظ فراہم کرتا ہے، اس لیے حکومت ہند اس قانون میں کوئی ایسی ترمیم نہیں کر سکتی جس سے جائیدادوں کی نوعیت اور حیثیت ہی بدل جائے۔ قاسم الیاس رسول نے کہا کہ اب تک حکومت نے مسلمانوں سے متعلق جتنے بھی فیصلے اور اقدامات کیے ہیں اس میں ان سے کچھ چھینا ہی نہیں، دیا کچھ نہیں۔ انہوں نے اس ضمن میں مولانا آزاد فاؤنڈیشن کو بند کیے جانے اور اقلیتی اسکالرشپ کی منسوخی اور 3 طلاق سے متعلق قانون کا حوالہ دیا۔ انہوں نے متنبہ کیا کہ یہ معاملہ مسلمانوں تک محدود نہیں رہے گا۔ وقف جائیدادوں کے بعد اندیشہ ہے کہ اگلا نمبر سکھوں اور عیسائیوں کے اوقافی جائیدادوں اور پھر ہندوؤں کے مٹھوں اور دیگر مذہبی جائیدادوں پر بھی آ سکتا ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ترجمان نے NDA کی حلیف پارٹیوں اور دیگر اپوزیشن سیاسی پارٹیوں سے پرزور اپیل کی ہے کہ وہ ہر ایسی تجویز اور ترمیم کو پارلیمنٹ سے منظور نہ ہونے دے۔ آسام کے چیف منسٹر ہیمنتا بسوا سرما نے کہا ہے کہ ریاستی حکومت جلد ہی لو جہاد کے خلاف قانون لائے گی اور مجرم کے لیے عمر قید کی سزا کا انتظام کیا جائے گا۔ سرما نے یہ اعلان گوہاٹی میں منعقدہ BJP کی ریاستی ایگزیکٹو میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ فیصلے ملکی عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے کیے گئے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ 2021 کے انتخابات سے قبل کیے گئے وعدے بھی پورے کیے گئے۔ ہیمنتا سرما نے کہا ہے کہ انتخابات کے دوران ہم نے لو جہاد کے بارے میں بات کی تھی، آنے والے دنوں میں ہم ایک نیا قانون لا رہے ہیں جس میں لو جہاد کیسوں میں قصورواروں کو عمر قید کی سزا دی جائے گی۔ گجرات، ہماچل پردیش، جھارکھنڈ، مدھیہ پردیش، اتراکھنڈ اور اتر پردیش جیسی ریاستوں میں لو جہاد کے قوانین بنائے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ریاست میں مسلمانوں کو زمین کی خرید و فروخت کو روکنے کے لیے مختلف اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان زمین کے لین دین کے لیے وزیر اعلیٰ کی رضامندی کو ضروری بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ پہلے ایک بین مذہبی زمین کی منتقلی کا نظام تھا، مسلمان ہندو کی زمین خریدتے تھے اور ہندو مسلمان کی زمین خریدتے تھے،
حکومت اسے نہیں روک سکتی، لیکن انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ اگر کوئی ہندو کسی مسلمان کی زمین خریدتا ہے یا اگر کوئی مسلمان کسی ہندو کی زمین خریدتا ہے تو اسے سب سے پہلے وزیر اعلیٰ کی رضامندی لینی ہوگی۔ سرما نے اس موقع پر یہ بھی کہا کہ حکومت کی طرف سے اعلان کردہ 100,000 سرکاری نوکریوں میں مقامی نوجوانوں کا حصہ سب سے زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت ایک ڈومیسائل پالیسی نافذ کرے گی جس کے تحت صرف آسام میں پیدا ہونے والے لوگ ہی سرکاری ملازمتوں کے اہل ہوں گے۔ آسام میں اسمبلی کا اگلا اجلاس 22 اگست سے شروع ہوگا۔ فلسطینی امدادی گروپوں کے متعلق، اسرائیل نے غزہ میں اسکولوں پر ایک بار پھر حملہ کیا ہے۔ اس حملے میں کئی لوگ جاں بحق ہو گئے ہیں۔ امدادی ٹیموں کا کہنا ہے کہ ہلاک ہونے والوں میں کچھ بے گھر افراد بھی شامل ہیں جو اسکول میں پناہ لیے ہوئے تھے۔ مہلکین اور زخمیوں میں 80% بچے شامل ہیں۔ حملے کے بعد دردناک مناظر دیکھے گئے ہیں۔ اسرائیلی دفاع فورس نے حملے کی تصدیق کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ غزہ میں اسکولوں سے چلائے جانے والے حماس کے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز کو نشانہ بنایا ہے۔ اس ہفتے یہ تیسرا موقع ہے جب اسرائیل نے اسکولوں کو نشانہ بنایا ہے۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ ان اسکولوں کو حماس اپنے جنگجوؤں کو چھپانے اور اسرائیل کے خلاف حملوں کی منصوبہ بندی کے لیے کمانڈ سینٹر کے طور پر استعمال کر رہی تھی۔ سوشل میڈیا پر نظر آنے والی فوٹیج میں ریسکیو ٹیموں کو بچوں سمیت لاشیں نکالتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ فلسطینی میڈیا کا کہنا ہے کہ اس حملے میں کم از کم 30 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ فلسطینی شہری دفاع کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ہلاک ہونے والوں میں زیادہ تر خواتین اور بچے شامل ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیر اسٹارمر نے کہا ہے کہ برطانیہ میں مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ملک میں سب کو رہنے کا حق ہے۔ ڈاؤنگ اسٹریٹ میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے برطانوی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ دائیں بازو کے غنڈوں سے قانون پوری قوت سے نمٹے گا۔ انہوں نے کہا کہ بے امنی پھیلانے والے پچھتائیں گے۔ بے امنی پھیلانے والوں کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا۔ سر کیر اسٹارمر نے کہا ہے کہ یہ احتجاج نہیں غنڈا گردی ہے جس کی ہماری شہروں پر کوئی جگہ نہیں۔ رودھرم میں سیاسی پناہ گزینوں کے ہوٹل پر حملے قابل مذمت ہے۔ واضح رہے کہ برطانیہ کے مختلف شہروں میں ہفتے کی شب ہنگامے میں ملوث تقریباً 250 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دلت لیڈر چراغ پاسوان نے ریزرویشن پر سپریم کورٹ کے فیصلے پر ناراضگی ظاہر کی ہے۔ چراغ پاسوان نے کہا ہے کہ ایل جی پی اس فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست دائر کرنے جا رہی ہے۔ دلتوں کے ساتھ امتیازی سلوک کے معاملات کا حوالہ دیتے ہوئے چراغ نے کہا ہے کہ ابھی دلتوں کے ساتھ ذات پات کی بنیاد پر امتیازی سلوک کیا جاتا ہے۔ آج بھی دلت برادری کے نوجوانوں کو گھوڑے پر سوار ہونے سے روک دیا جاتا ہے۔ مندروں میں داخلے کی اجازت نہیں دی جاتی ہے۔ چراغ پاسوان نے مزید کہا ہے کہ کئی بڑے نام ایسے ہیں جو بڑے عہدوں پر فائز ہیں، لیکن اگر مندر جاتے ہیں تو مندر کو گنگا جل کے پانی سے دھو دیا جاتا ہے۔ کریمیلیئر کے ریزرویشن کے فوائد سے محروم کرنے کے لیے فیصلے پر چراغ نے کہا ہے کہ درج فہرست ذاتوں کو دیے گئے ریزرویشن کی بنیاد اچھوت ہے، نہ کہ معاشی پسماندگی۔ آج کے لیے فی الحال اتنا ہی۔ کل پھر ملاقات ہوگی نئے خبروں کے ساتھ۔ دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔